السلام علیکم جی، ویلکم ٹو ٹو دی نیو ولاگ۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ کل رات کو بارش ہوئی ہے بہت زیادہ، تو ماشاء اللہ سے بارشیں ہو رہی ہیں، ساون کا مہینہ، تو دیکھیں گرینری جو ہے وہ جو پودے ماشاء اللہ سے دوبارہ سے گرین ہو رہے ہیں، تو یہ بکریوں کے لیے بڑی اچھی خوراک ہے۔ تو ان کی گریزنگ جو ہے میں کرا رہا ہوں، چرائی جس کو بولتے ہیں۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک تو نیچرل، دوسرے یہ گھوم پھر لیتی ہیں تھوڑی بکریاں، تو اس سے کافی اچھا امپیکٹ پڑتا ہے ان کی صحت پہ۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں شام کا ٹائم ہے، اور آج ڈیٹ ہے جی، کیا ڈیٹ ہے، ڈیٹ ہے 8 اگست 2024۔ یہ دوگلی نسل ہے بکریوں کی، تو آپ دیکھ سکتے ہیں چرائی ہو رہی ہے۔ باقی یہ جو ہے سورگم جوار جو ہے وہ ایک دفعہ میں نے کٹائی کر لی ہے، دوبارہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ریڈی ہو رہی ہے، اور یہ آلریڈی میں نے کٹائی کر چکی ہے، اور یہ پہلا کٹ ہے یہ والا، اور یہ دوسرا ابھی سٹارٹ کروں گا جلدی۔ تو آپ یہ بھی لگا سکتے ہیں بکریوں کے لیے، لیکن اگر آپ کے پاس ٹائم ہے اور جگہ بھی ہے، کھلی جگہ، تو آپ اس کو ان کو چرا سکتے ہیں۔ ایوننگ ٹائم ہے ابھی، تقریباً 7 بجنے والے ہیں، 10 منٹ کم 7، 7 PM، اور بڑے خوشی سے کھا رہے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو بوٹی ہے نا، یہ پتہ نہیں آپ کے علاقے میں ہوتی ہوگی نہیں، کس علاقے سے آپ جانو، تو یہ بڑے شوق سے کھاتی ہیں، اسے بکریاں بہت زیادہ موٹی تازی ہوتی ہیں۔ یہ دیکھیں یہ والی جو ہے، یہ بوٹی، یہ جو بیج کھاتی ہیں نا، تو یہ کافی اچھا جو ہے بکریوں کے لیے، بہت اچھی چیز ہے۔ تو یہ تھوڑی سی جگہ ہے میرے پاس خالی سی پڑی، تو اس پہ میں جو نا چرا رہا ہوں ان کو۔ باقی ہمارا کھلا ایریا ہے، کوئی نہیں، میں اتنے دور ان کو لے کے جاتا نہیں ہوں، ویسے میں نے یہ سورگم جوار اور یہ چیزیں رکھی ہوئی ہیں ان کے لیے، لیکن چلو میں نے کہا ان کو باہر نکال کے تھوڑا سا گھما پھرا لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، سو ہوپ سو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، چینل پر نئے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز ملتی رہیں۔ ٹھیک ہے جی، شکریہ اینڈ اللہ حافظ۔